छह नुस्खा जात डेंगू बुखार में क़ुव्वत मुदाफ़ियत बढ़ाने के लिए आपकी नज़र पेश करूंगा और शहद से क़ुव्वत मुदाफ़ियत कैसे बढ़ाते हैं जदीद रिसर्च के मुताबिक आपके सामने रिसर्च रखूंगा। उम्मीद है कि अब इन नुस्खों को देख के, इन नुस्खों को बना के मेरे जैसे कम पढ़े लिखे हकीम भी अपने दवाखाने पे डेंगू बुखार के मरीज की क़ुव्वत मुदाफ़ियत का इलाज कर सकेंगे। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मतलब हर्बल केयर में खुश आमदीद। मैं हूं प्रोफेसर डॉक्टर हकीम मतीन अहमद समदानी। नाजरीन, आज मैं आपको डेंगू के बुखार के अलामात जो ज़ाहिर होती हैं उनके 6 नुस्खे जात जो है क़ुव्वत मुदाफ़ियत बढ़ाने के, वो आपके सामने पेश रखूंगा। इंशाल्लाह आपको वो बहुत पसंद आएंगे। और शहद पर जो जदीद तहकीक है, जदीद तहकीक के मुताबिक जो रिसर्च है शहद पर, वो भी आपके सामने रखूंगा। हस्बे मामूल हर वीडियो में मैं यही कहता हूं कि सब्सक्राइब वाली मिन्नतें तरले मुझसे होते नहीं, तो बिना किसी टाइम को ज़ाया किए बगैर बढ़ते हैं अपने 6 आला बहुत ही प्यारे, बहुत ही अच्छे नुस्खों की तरफ। नाजरीन व उतबा इकराम, पहला नुस्खा समात फरमा लें। शहद आपने लेना है 4 चम्मच और पानी का 1 गिलास। उसमें शहद को मिक्स करना है और ऐसे नहीं पिला देना, उसको आग पर रख कर बॉईल कर लेना है और बॉईल करके ठंडा करके नीम गर्म आपने मरीज, डेंगू वाले, फीवर वाले मरीज को आपने पिलाना है। इंशाल्लाह पिलाते ही आप देखेंगे कि उसकी क़ुव्वत मुदाफ़ियत जैसे बूस्ट लग जाता है वैसे होना शुरू हो जाएगी और तमाम अलामात में कमी आना शुरू हो जाएगी, क़ुव्वत मुदाफ़ियत बढ़ना शुरू हो जाएगी और फीवर में भी कमी आना शुरू हो जाएगी और तमाम अलामात में कमी शुरू हो जाएगी। नाज़रीन, ये मैं शहद के बारे में मैं नहीं कह रहा, बल्कि आप ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर लारी क्राफ्ट उनको देखेंगे, उनकी ज़िंदगी को देखेंगे तो उन्होंने तजर्बा किया है डेंगू बुखार वाले मरीज़ों पर, उन्होंने तजर्बा किया है और शहद पिलाकर उन्होंने बहुत सारे मरीज़ों का इलाज किया है जो डेंगू बुखार में मुब्तला थे। तो नाजरीन, दूसरी रिसर्च डेनमार्क के प्रोफेसर डॉक्टर लुंड हैं, उन्होंने अपनी रिसर्च पेश की है कि शहद के छत्ते में एक जाला होता है, उसमें एक अंसर प्रोपस नामी मौजूद होता है जो कि हमारी जिस्म में तमाम जो जरासीम और वायरस हैं उनका कातिल है, उनको कत्ल कर देता है। ये उसने वाज़े अपनी तहकीक में कहा है कि प्रोपस नामी अंसर जो कि शहद के छत्ते के जाले में पाया जाता है, वो हमारे जिस्म में मौजूद तमाम जो वायरसेस हैं उनको ख़त्म कर देता है। तो नाजरीन, अगर वो ख़त्म कर देता है तो लाजमी तौर पर ये जो डेंगू बुखार उसका वायरस है उसको भी ख़त्म करेगा। तो आपने क्या करना है कि शहद का छत्ता, उसका जाला ले लेना है और उसकी चना के बराबर गोलियां बना लेनी है और 2 गोलियां सुबह, 2 गोलियां दोपहर और 2 गोलियां शाम शहद के शरबत के साथ, जिस तरह मैंने आपको पहले बताया उस तरह आप देंगे। इंशाल्लाह इससे भी आपकी जो है ना मरीज की जो क़ुव्वत मुदाफ़ियत वो बूस्ट हो जाएगी। तो नाजरीन, शहद पर जो ये साइंसदान रिसर्च कर रहे हैं ये तो आज बता रहे हैं, लेकिन मैं आपको बताता चलूं कि हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़ारों साल पहले ये बता दिया था कि शहद में हर मर्ज का इलाज है। नाजरीन, जो शहद पर तहकीकात थी, वो मैंने रिसर्च थी, वो मैंने आपके सामने रख दी। अब आते हैं नुस्खा जात की तरफ। तो नुस्खा जात बताने से पहले मैं ये बात करूंगा, ये बात सिर्फ हुक्मा हजरात के लिए है क्योंकि आम अवामुल नास इसको नहीं जानती। हुक्मा हजरात जरूर जानेंगे कि जो डेंगू बुखार है ये 4 नंबर मजाज में होता है, यानी गुद्दी उजलाती गर्म खुश्क मजाज में होता है और कानून के मुताबिक हम उसे गर्म तर यानी गुद्दी असाबी अद्वियात व गजाएं देंगे। ये बात सिर्फ हुक्मा जानते हैं, दूसरे अवामुल नास को पता नहीं चलेगा। तो ये तमाम नुस्खा जात मैं जो पेश कर रहा हूँ ये तमाम नुस्खा जात गुद्दी असाबी हैं,
یعنی کہ گرم تر مزاج کی حامل ہیں۔ تو نسخوں کی طرف بڑھتے ہیں بغیر کسی ٹائم کو ضائع کیے۔ آپ نے ایک قہوہ جو ہے وہ بنانا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے پپیتا جو ہے اس کے پتوں کا پانی جو ہے وہ کافی سارا اکٹھا کر لینا ہے۔ اس کے پتوں کو کوٹ کر پانی کو جو ہے نا آپ نے اس کو نچوڑ لینا ہے اور اب کافی مقدار میں اپنے پاس رکھ لینا ہے، کیونکہ اس تمام نسخہ جات میں پپیتے کے پتوں کا پانی ہے اس کا کافی یوز ہے۔ اور تمام حکماء حضرات سے گزارش ہے کہ وہ ان تمام نسخہ جات کو اپنی پریکٹس میں شامل کریں۔ انشاءاللہ میرے جیسے کم پڑھے لکھے حکیم بھی اپنے دواخانے پہ موجود رہ کر ڈینگی کے بخار کا مریض کا علاج کر سکیں گے۔ تو بڑھتے ہیں نسخے کی طرف۔ قہوہ آپ نے بنانا ہے فلفل سفید یعنی سفید مرچ آپ نے لینی ہے 5 عدد، فلفل سیاہ یعنی کالی مرچ آپ نے لینی ہے 5 عدد، اور ادرک جو ہے وہ آپ نے لینی ہے 3 ماشا۔ پانی میں ڈال کر اس کو چولہے پر رکھے، بوائل کریں۔ جب قہوہ تیار ہو جائے تو اس میں 1 چمچی جو آپ نے پپیتے کے پتوں کا پانی جو تھا نکال کے رکھا ہوا تھا وہ ڈالیں اور مریض کو پلائیں۔ انشاءاللہ تعالی پلاتے ہی آپ دیکھیں گے کہ اس کی علامات جو اس کو فیور یا جو بھی اس کی علامات ہیں اس میں کمی آنا شروع ہو جائے گی اور قوت مدافعت حد سے زیادہ بڑھنی ایک دم سے شروع ہو جائے گی۔ تو بڑھتے ہیں نسخہ نمبر 2 کی طرف۔ تو ناظرین و حکمہ اکرام نسخہ سماعت فرما لیں۔ فلفل سفید جو ہے وہ آپ نے لینی ہے 10 گرام، اور سوڈیم بائی کارب جو ہے وہ آپ نے لینا ہے 30 گرام، اور پپیتے کے پتوں کا پانی جو ہے وہ آپ نے لینا ہے 10 گرام۔ دونوں ادویات کو کھرل میں ڈالیں اور اس میں پانی ڈالیں، اس کو کھرل کریں۔ جب قوام بننے پہ آ جائے، گولی بنانے کے قابل ہو جائے، تو آپ نے چنے کے برابر گولیاں بنا لینی ہیں۔ 2 گولیاں صبح، 2 گولیاں دوپہر اور 2 گولیاں شام، قہوے کے ساتھ یا شہد کے شربت کے ساتھ آپ اس کو دیں۔ ناظرین و حکمہ اکرام چوتھا نسخہ جو ہے وہ آپ سماعت فرما لیں۔ آپ نے آک کی جڑ جو ہوتی ہے، آک جو پودا ہوتا ہے اس کی جڑ کا چھلکا آپ نے سایہ میں خشک کردہ وہ آپ نے لینا ہے 10 گرام، اور فلفل سیاہ جو ہے وہ آپ نے لینی ہے 2 گرام، اور سفوف ملٹھی جو ہے، ملٹھی کو کوٹ کر اس کا سفوف جو بنا لیں وہ آپ نے لینا ہے 10 گرام، اور اس کو گائے کے دودھ میں آپ نے 6 گھنٹے تک کھرل کرنا ہے۔ 6 گھنٹے کھرل کرنے کے بعد جب گولی بنانے پر قوام آ جائے تو آپ نے چنے کے برابر گولی بنا لینی ہے۔ اگر گولی نہ بنانی ہو تو خشک کر کے اس کے کیپسول بھر لے 500 mg کے، 1 کیپسول صبح، 1 کیپسول دوپہر، 1 کیپسول شام، جو قہوہ بتایا تھا اس کے ساتھ اور شہد کے ساتھ آپ نے اس کو استعمال کرانا ہے۔ انشاءاللہ یہ بھی نسخہ بہت ہی کارآمد ہے۔ جو ہی دیں گے ڈینگی والے بخار کے مریض کو تو اس کی قوت مدافعت جو ہے وہ اچانک سے بوسٹ ہونا شروع ہو جائے گی، اور آپ کو اس کی مریض میں علامات میں کافی حد تک کمی پہلے دن ہی نظر آئے گی۔ تو حکماء حضرات 5واں نسخہ نوٹ فرما لیں۔ کرنجوا آپ نے لینا ہے 10 گرام، پھٹکڑی بریاں آپ نے لینی ہے 10 گرام، اور پپیتے کا پتوں کا جو پانی آپ نے سب سے پہلے میں نے آپ کو نکالنے کے لیے کہا تھا وہ آپ نے اس میں ڈالنا ہے 40 گرام۔ تو اس کو کھرل میں ڈالیں اور اس کو کھرل کریں۔ جب پپیتے کا پتوں کا پانی خشک ہو جائے اور خشک کر کے اس کو جو 500 mg کے کیپسول بھر لیں۔ یہ کیپسول جو ہے آپ 1 صبح، 1 دوپہر، 1 شام اسی قہوے کے ساتھ یا پھر شہد کے شربت کے ساتھ آپ نے اس کو دینا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ یہ نسخہ بھی ڈینگی مریض کے بخار کے لیے انتہائی مفید ہے۔ اس کی قوت مدافعت بڑھانے کے لیے اپنی مثال آپ ہے۔ اور آخری نسخہ وہ سماعت فرما لیں۔ یہ ایک دھنی پر مشتمل ہے۔ یہ دھنی دینی ہوتی ہے، مریض کو بھی دے سکتے ہیں اور پورے گھر کو پاک کرنے کے لیے بھی آپ اس کو دے سکتے ہیں۔ 2 چیزوں پر مشتمل ہے۔ حب الرشاد آپ نے لینی ہے 10 گرام، مرمکی آپ نے لینی ہے 10 گرام۔ ان کو دیکھتے ہوئے کوئلوں کے اوپر ڈال دینا ہے اور اس کی دھنی آپ نے پورے گھر میں وہ دینی ہے۔ تو ناظرین میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ڈینگی کا جراثیم، ڈینگی کا وائرس آپ کے گھر کے جس جگہ پر بھی ہوگا، کونے کونے میں ہوگا، تو قتل کر دے گا اس کو اور مار دے گا۔ اور یہ بہت ہی پاورفل جو ہے یہ دھنی ہے، خاص طور پر ڈینگی بخار کے مریضوں کے لیے اور ڈینگی بخار کے وائرس کے لیے یہ بہت ہی اچھی دھنی ہے۔ ناظرین و اتباع کرام، آپ کو یہ میرے نسخے اگر اچھے لگے ہوں تو میری آپ سے گزارش ہے کہ آپ ان کو شیئر کریں ان مستحق لوگوں کی طرف جن کو ڈینگی بخار ہے یا ان کے لاحقین کو ڈینگی بخار ہے، تو ان کی طرف لازمی شیئر کریں۔ یقین کریں اگر ایک انسان کی جان بھی بچ گئی ان سے تو وہ پوری جانیت کو بچانے کے مترادف ہے۔ امید کرتا ہوں حکماء حضرات اور عوام الناس
آپ کو یہ میری کاوش، آپ کو یہ میرے نسخے بہت اچھے لگے ہوں گے۔ تو اب آپ سے اجازت چاہتا ہوں، حاضر ہوتے ہیں ایک نئے اور اچھے نسخے کے ساتھ۔ تب تک مجھے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔